थोड़ा थोड़ा इको दे बाबा, थोड़ा इको होर दे, माइक की आवाज खोल दे, माइक की या हुसैन पूरी दुनिया च लोग करबला पे बैंदे नजफ तो लेके करबला ते मिशी पे करेंदे एक बारी मेरे पास तवज्जो करया बाबा मेरा दिल है अगर तमीज समझ आ गई भाई घर तई आंख जाने हुसैन दी रुल्ली होई भैन जावे अल्लाह गवाह है जदा जाबिर रास्ता रोकिया रात वध गई है ते जाबिर दे पासे देख के रोंदा ही खड़ा ते वैण करके आदा खड़ा है हे मौत दा थका होया पोर मेडा हे न जख्मी पर दादा हरे हाय जाबिर ना का होया फूल मैदा है जख्मी
ਬਹਾਦਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਲੱਗ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਜਵਾਬ ਕਿਹੜਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਮੌਤ ਦਾ ਥਕਾ ਹੋਇਆ ਪਰ ਮੈਦਾਨ ਖਸਮੇ ਪਰ ਤਾਤਾ ਹਰੇ ਸੁਣ ਕੇ ਬਾਬਾ ਬੈਨ ਸੁਣ ਕੇ ਸਲਾਰ ਕੌਣ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖੋ ਬਾਬਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਲਾਰ ਦਾ ਵੈਣ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਸਫ਼ਰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮਜਲਿਸ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਦੂਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਲੋਵੇ ਆਖੇ ਤੇਰੇ ਰੁਲਣ ਦੇ ਵੱਡੇ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈਂ 1600 ਮੀਲ ਤੁਰੀ
تے سال دے بعد جڈا چہلم کرن بیراد آئی نا نساواں علی دی ہتھیاں دے نقصان چکھے ہو گئے ہر منبر تے روندا ہی ودا تے ایو کو زیادہ ودا ہائے باقی تے او باتیاں کربل وچ نقصان علی دی ہتھیاں تا شمار نے اعلان کیتا ہن چادر رانی ساکھیاں ہے شمار نے اعلان کیتا ہن چادر رانی ساکھیاں او بازو کٹوا کے سم گیا ہے بازو کٹوا کے سم گیا ہے نگران علی دی ہتھیاں دا ہتھے کر بل شمار نے اعلان کیتا ہن چادر رانی ساکھیاں ہے شمار نے اعلان کیتا ہن چادر رانی ساکھیاں ہے بازو کٹوا کے سم گیا ہے بازو کٹوا کے سم گیا ہے نگران علی دی جتنے سید کھڑے ہو میں تہاڈی ڈاڑی دا اک ڈکھ پیا پر میں وائن تے تو سبحان علی دی ہتھیاں دا او یو تو شام غریب لٹ پے گئی سڑکے میں گئے پردیسیاں دے شام غریب لٹ پے گئی سڑکے میں گئے پردیسیاں دے سڑکے میں گئے پردیسیاں دے
بچ فوجا دے تقسیم تھیا بچ فوجا دے تقسیم تھیا سامان علی دی اکھیاں جتنے ازادار کھڑے ہو روتے ودے کیوں ہے ماتم کیوں ودے کرے دیا ہے اون دی خاطر پا کے ہتھ کڑیاں ہن ٹریاں وچ بازار دے آخری بار جد حکم ہے سربا چل دیا پہیا ہاں تھی ست قدمہ تے وے دی بھئی ہے بابا جی تو اڈی رون دی اکھر دی قسم ہے تھی منتہ کریں دی رہی مگر اس کفتے حیاء گیتا بے وصو کے اتھے آئی جتھے سجاد رشیدی حالتے ستے ہویا ہے میرا دی دہڑی تے اپنا مونچ رکھے ہے شام غریبہ رو کے وین کر کے آدھی کھڑیے جیوے نمازی تیز ربا چلیا او زخمی سجدہ میں دیکھے آئی
ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਮੰਜ਼ਰ ਅਜੀਬ ਆਈ ਬਾਬੇ ਦੀ ਮਕਤਲ ਮਕਤੂਲ ਇੱਕ ਹੈ ਕਾਤਲ ਹਾਲਾ ਰਜ ਕੇ ਰੋ ਸਜਦਾ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਸਰਬਾਵ ਮੁਖੀਆਂ ਬਾਬਾ ਵੀ ਖੁਸ ਗਏ ਲਾਸ਼ ਲੁੱਟਣ ਦਾ ਹੈ ਸ਼ੋਰ ਆਇਆ ਸਰਬਾਵ ਮੁਖੀਆਂ ਬਾਬਾ ਵੀ ਖੁਸ ਗਏ ਲਾਸ਼ ਲੁੱਟਣ ਦਾ ਹੈ ਸ਼ੋਰ ਆਇਆ ਨੌ ਲੱਖ ਦੀ ਭੀੜ ਚ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਤਨਦਾ ਹੈ ਨੌ ਲੱਖ ਦੀ ਭੀੜ ਚ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਤਨਦਾ ਲਾਸ਼ ਲੁੱਟੀ ਲਹਿ ਗਈ ਭੈਣਾਂ ਦਾ ਮਾਣ ਅਬਾਸ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਹੱਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕੋਈ ਸੌਖਲ ਹੈ ਅਬਾਸ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਬਣ ਦਰਿਆ ਤੇ ਸਮਾ ਕੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਕਰਬਲਾ ਅਲਮ ਚਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਖੈਮੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਤੁਰਾ ਨਾ ਸਹੀ ਆਜ਼ਾਦਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਆਲੀ ਅਸਾਇਣ ਤੇਰੀ ਡਾਡੀ ਦੂਹੇ ਆ ਸਰ ਤੇ ਚ ਰੱਖੇ ਰੋ ਕੇ ਅਲਮ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਖੜੀ ਹੈ ਭੈਣ ਦਾ ਮਾਣ ਅਬਾਸ ਵੀਰਾਂ ਗੁਰਬਤ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕੇ ਰੋਂਦੀ ਖੜੀਏ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਖੜੀਏ ਭੈਣ ਦਾ ਮਾਣ ਅਬਾਸ ਵੀਰਾ ਵਸ ਲੱਗ ਗਏ ਚੱਲ ਗਏ ਬਸ ਲੱਗ ਗਏ ਚੱਲ ਗਏ
میرے پاس توجہ کرو جڑے دلدار کھڑے ہو میں آخر مکان پیا دینا شام غریبا غریبا والی شام لگا ہے تو رو نہ رو قاتل شراب پیوڑ لگ پے نچن لگ پے علی دی پردہ دار دی بیراواں تے پتراں دی لاشاں دے پاس دے کے رو دی کھڑی ہے وائن کر کے آ دی کھڑی ہے قاتل جشن منائے اپنا سفید لباس ایک واری مٹی تک منظر یاد نہیں رونا منظر یاد نہیں جڑا بھرا بزرگ بیٹھے طارق بھائی میری پنیاں خیرات جتنے سیر بیٹھے ہو کوئی ایسا مجلس سے زدار آیا ہوئے جو میں دو میں پیرا کٹھے آئے ہوں انہوں ایک واری ہاتھ کھڑا کر جنہیں دو پیرا کٹھے آئے ہوں میں پردے سے دعا ہے شالا پیرا وقت جو اور سلام وقت رہا ہے رو بڑا نہ دوڑے جی کوئی مداری آیا ہوئے جو جوان پیرا دنیا تو ٹھوڑ گیا بزرگ مقدمین پڑھ دے رہے ہیں ہو
ਉਹਦਾ ਵੀ ਵਕਤ ਜਿਵੇਂਦਾ ਕਰ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਰੋਂਦ ਕਿਉਂ ਦਿਆ ਸ਼ਬੀਰ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਛੁੱਟ ਗਈਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਆਖਰੀ ਵਹਿਣ ਹੈ ਬਾਕੀ ਸਿੰਗਤ ਵਾਸਤੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਉਹ ਆਖਰੀ ਗੁੱਸਾ ਰਾਜ ਤਮਹੀਜ਼ ਸੁਣ ਕੇ ਵੱਧ ਮਾਤਮ ਕਰਿਆ ਛੁੱਟ ਗਈਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਰੱਥ ਰੋਂਦਾ ਹੋਇਆ ਆ ਬੈਠਾ ਬਹਿਣ ਦੀ ਖਬਰ ਜਿਹੜੇ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਵਿਰਾਹ ਟੁਰਾਇਓ ਵਿਰਾਵਾਂ ਕੋਲੋਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਕਬਰਾਂ ਔਖੀਆਂ ਛੁੱਟਦੀਆਂ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਰੋਂਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮਤ ਖੂਨ ਕਿਉਂ ਬੈਠਾ ਰੋਣਾ ਸਜਾਦ ਆਖਿਆ ਮੇਰੀ ਜ਼ਖਮੀ ਭੈਣ ਤੇਰੀ ਪਰਦੇਸ ਰੋਲ ਮੋਈ ਭੈਣ ਅੱਜ ਇੱਕ ਦਰਦ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਵਿਰਾਹ ਨੂੰ ਖੂਨ ਪੀਅਰ ਵੈਂਦਾ ਹੈ ਸਜਾਦ ਕਿਹੜਾ ਦਰਦ ਵਿਰਾਹ ਤਰਾਏ ਮਾਮਾ ਡਿੱਠੇ ਜਿਹੜੇ ਬਚ ਗਏ ਯਾਰ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਜਿਹੜੇ ਬਚ ਗਏ ਮਾਹਮਾ ਡਿੱਠੇ ਸੂ ਵੱਧ ਭੈਣ ਦੀ ਛੋਟੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਗੱਲ ਆਇਆ ਸੂ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਵਹਿਣ ਕਰਕੇ ਆਦਾ ਬੈਠਾ ਮਾਸੂਮਾ ਮਾਸੂਮਾ ਤ੍ਰੈ ਮਾਹਮਲ ਮਾਸੂਮਾ ਸਜਾਦ ਖੜਾ ਕਿਆ ਅੱਜ ਹੋਵੇ ਛੋੜ ਮਨਾ
نجات اپنی بارگاہ وچ قبول تو مقبول فرما ساری آن دے جتنے بزرگ اس دنیا تو ٹر گئے مالک اللہ اس فرش آزاد صدقہ انہاں دے درجات بلند فرما انہاں نوں جنت الفردوس وچ جگہ عطا فرما مالک اللہ جتنے دار ماتمی اس پوری تے شریک ہوئے مالک اللہ اس دا اجر عظیم عطا فرما مالک اللہ خصوصاً بھائیاں دی محنت اپنی بارگاہ وچ قبول تو مقبول فرما خصوصی دعا ہے سارے آمین 800 کتنے رل کے 800 بھائی امجد بھائی محسن انہاں دے والے آئی سی یو لاہور ایڈمیٹڈ مالک اللہ اس فرش اعلی دا صدقہ انہاں نوں مکمل صحت کاملہ عطا فرما مالک اللہ کی صدر شادی ہوئے نوین مکمل صحت کاملہ اجل عطا فرما جتنے اللہ دارا میں حقیقت کے ذمہ دعائیں لائیں مالک اللہ دعا ماں اپنی بارگاہ وچ قبول تو مقبول فرما جتنے اللہ دار بات میں سکھ دے جنہاں دی جولی وچ اجا تائیں اولاد نہیں صدقہ اس بیبی دی خالی جولی دا جڑی شام غریبا خالی جھولی بنا ویا جتنے اللہ دار کھڑے ہو جنہاں نوں پتہ ہے جو فلاں مومن دے گھر اولاد نہیں ایک واری میرے پاسے ویکھو یا جڑی جھولی سکھدی ہے جو اس دے گھر اولاد نہیں تو سو دی خاطر جھولی بناو میں اس کر دیو جڑی ماں دا بیٹھ پڑی جاواں ہو سکدا ہے کہ جھولی تہاڈی دعا نال آباد ہو جاوے شام غریبا بابا جی تہاڈی چٹھی داڑی روندی ہے اکھاں دی قسم ہے اللہ گواہ ہے اس کر دیو جڑی ماں خالی جھولی بناوے آ روان والے اس کر تے جھولی وچ ہائی کوئی نہ زمین تے ہاتھ ماریا ایک پاسے پتر دا کپ ہویا گل ویکھیا ایک پاسے پتر دا جل ہویا جھولا ویکھیا مت اجڑی وہن کر کے آ گئی آئی بیبیاں دی آئی پیا تارا فضل دا ہائے چڑھ سی اس نے پتہ مر بلے سن بولی معمول مطابق مالک اللہ جڑے بیمار ہیں بیماری کربلا دی بیماری دا واسطہ سارا مکمل صحت کاملا اج عطا فرما مالک اللہ